أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات، والله يعلم متقلبكم ومثواكم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب يسر ولا تعسر وتم بالخير وبك نستعين يا فتاح رب زدني علما. محترم حاضرين كرام اور محترم خواتين، ہر قسم کی تعریف و توصیف اللہ رب العالمین ذو الجلال والاکرام کے لیے لائق اور زیبہ ہیں کہ اس نے ہمیں اس مجلس میں اکٹھا ہو کر کے اللہ رب العالمین کے بارے میں، اس کی عظمت اور اس کی معرفت کے بارے میں ایک اہم مضمون کو ڈسکس کرنے اور اس کے تعلق سے گفتگو کرنے کی توفیق عطا فرمائی ہے. اس توفیق اور عنایت پر اللہ سبحانہ وتعالی کا جتنا شکر ادا کیا جائے اتنا کم ہے. اللہ سبحانہ وتعالی کی ذات کی معرفت، یہ ہماری پیدائش کا مقصد ہے. اللہ رب العالمین نے ہم انسانوں کو اس دنیا کے اندر جو پیدا کیا ہے، ایک ہی مقصد ہے کہ ہم اپنے خالق کو پہچانیں، اپنے مالک کو پہچانیں، اپنے معبود کو پہچانیں اور اس کی عبادت کریں. سورہ محمد کی جو آیت کریمہ میں نے آپ کے سامنے ابھی تلاوت کی ہے، اس میں اللہ رب العالمین نے اسی بات کی تعلیم دی. اللہ نے فرمایا فَعْلَمْ أَنَّهُ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهِ، کہ آپ اس بات کا علم حاصل کیجئے کہ اللہ رب العالمین کے سوا کوئی بھی معبود برحق نہیں. علم حاصل کرنا ہے، جاننا ہے. کیا جاننا ہے؟ کہ اللہ کے سوا کوئی بھی معبود برحق نہیں. اس دنیا کے اندر ہمیں یہی جاننے کے لیے بھیجا گیا، اللہ سبحانہ وتعالی کی ذات کو پہچاننے کے لیے بھیجا گیا. وَاسْتَغْفِرْ لِذَنْبِكَ وَلِلْمُؤْمِنِينَ وَالْمُؤْمِنَاتِ، اور اللہ سبحانہ وتعالی کی ذات کو جاننے کے بعد اعمال کرنے کے لیے بھیجا گیا، اور ان اعمال میں سے ایک عمل کا ذکر کیا گیا کہ آپ اپنے گناہوں کی اور مومن مردوں اور مومن عورتوں کے لیے آپ اللہ رب العالمین سے مغفرت کی دعا کیا کیجئے. تو فَعْلَمْ أَنَّهُ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهِ، یہی اصل استدلال ہے اور یہی اصل دلیل ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالی نے ہمیں اپنے آپ کو پہچاننے کے لیے، کہ اللہ کو تم کیسے پہچانو گے، اس کے لیے اللہ سبحانہ وتعالی نے ہمیں اس دنیا کے اندر بھیجا. اسی وجہ سے جب ہم قرآن کریم پڑھتے ہیں تو ہم دیکھتے ہیں کہ پورے قرآن میں اللہ سبحانہ وتعالی نے اپنی تعریف بیان کی کہ میں کون ہوں. کیونکہ انسان جب قرآن پڑھتا ہے نا، وہ اسی سوال کے جواب کو تلاش کرتے ہوئے پڑھتا ہے کہ من ربک، رب کون ہے، اللہ کون ہے. آپ پڑھیں سورہ بقرہ میں ابتدائی آیتوں کے بعد، منافقین کے تذکرے کے بعد اللہ نے فرمایا، حکم دیا، یا ایہا الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم، اے لوگوں تم اپنے رب کی عبادت کرو. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے رب ہے کون. اللہ سبحانہ وتعالی نے اپنی بات بتائی، اپنی معرفت کہ میں ہوں کون. الذی خلقکم، میں وہ ہوں جس نے تمہیں پیدا کیا. الذی خلقکم والذین من قبلکم، میں وہ ہوں جس نے تمہیں بھی پیدا کیا، تم سے پہلے والے سارے انسانوں کو پیدا کیا. مقصد کیا ہے؟ لعلکم تتقون، تاکہ تم تقوی اختیار کرو. اس کے بعد پھر اللہ نے فرمایا الذی جعل لکم الارض فراشا، میں وہ ہوں، اللہ وہ ہے جس نے تمہارے لیے زمین کو فرش بنایا. والسماء بناء، اور آسمان کو چھت بنایا. وانزل من السماء ماء، آسمان سے بادلوں سے بارش کو نازل کیا. فَأَخْرَجَ بِهِ مِنَ الثَّمَرَاتِ رِزْقًا لَكُمْ، تمہارا رب وہ ہے جس نے بارش نازل کر کے تمہارے لیے طرح طرح کے پھل نکالے تاکہ تم اس کو رزق کے لیے استعمال کر سکو. یہ سب اللہ کی تعریف ہے. اس طرح کی آیتیں پوری قرآن کریم میں بھری پڑی ہیں. اللہ کون ہے؟ اللہ الذی، اللہ الذی، اللہ الذی، ہو الذی، اللہ وہ ہے، وہ ایسی ذات ہے جس نے ایسا ایسا کیا. تو ہم سب کو اس دنیا کے اندر اللہ سبحانہ وتعالی کی ذات کو جاننا ہے،
اس کی معرفت حاصل کرنی ہے اور اسی کو پہچان کر کے اسی کی عبادت کرنی. اب اللہ سبحانہ وتعالی کی ذات کو انسان بہتر طریقے سے کیسے پہچان سکتا ہے؟ اللہ نے بہت آسان کر دیا. ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ نے قرآن کریم میں خود اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زبانی اللہ نے اپنے بہت سارے اسماء و صفات ذکر کی. اللہ رب العالمین نے کہیں کہا وَهُوَ الْحَكِيمُ الْخَبِيرُ وَهُوَ الْعَلِيُّ الْكَبِيرُ، کہیں بھی اللہ رب العالمین نے مکمل اسماء و صفات کا ایک تسلسل ذکر کیا. آپ سورہ حشر کی آخری آیتوں میں پڑھتے ہیں هُوَ اللَّهُ الَّذِي لَا إِلَهَ إِلَّا هُوَ عَالِمُ الْغَيْبِ وَالشَّهَادَةِ هُوَ الرَّحْمَنُ الرَّحِيمُ هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور. ان اسماء وصفات کے تذکرے کے بعد اللہ نے کیا فرمایا؟ له الاسماء الحسنى. یہ صرف اللہ کے نام نہیں ہے، اس کے اور بھی بہترین نام ہیں. اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے اپنے معرفت کے لیے اتنے نام کیوں ذکر کیے؟ کیونکہ جب کسی ذات کے ایک سے زائد نام ہوتے ہیں اس کو بآسانی پہچانا جا سکتا ہے، اس کو آسانی سے پہچان سکتے ہیں. بنسبت اگر کسی شخص کا ایک ہی نام ہے اور اسی نام سے وہ پکارا جاتا ہے تو اس کو پہچاننے میں ہو سکتا ہے کوئی دقت ہو جائے، لیکن جب ہم کسی شخص کے بارے میں اس کے نام کے ساتھ اس کی چند صفات بھی بتا دیں تو پھر اس کو پہچاننے میں کوئی شک اور کوئی وہم باقی نہیں رہ جاتا. مثال کے طور پر میں آپ کے سامنے کسی شخص کی تعریف یعنی انٹروڈکشن میں اس کا کراؤں، فلاں کون ہے، میں کہوں کہ آپ زید کو جانتے ہیں، آپ کہیں گے زید تو بہت سارے، زید بہت سارے، پتہ نہیں کس زید کی بات کر، ارے وہ جو عالم ہے، پہلی صفت میں نے ذکر کی نا، زید جو عالم ہے. اب تھوڑا سا زید کا ایک مجموعہ تھا آپ کے ذہن میں، لیکن اس مجموعے میں تھوڑا سا آپ زید کے قریب ہوئے کہ عالم، کیونکہ زید بہت سارے ہیں جو جاہل بھی ہیں، لہذا آپ عالم کی بات کر رہے ہیں. اب ہو سکتا ہے زید نام سے بہت سارے علماء ہوں تو تھوڑا سا اور آپ کو قریب کریں گے، ارے وہی زید جو عالم کے ساتھ ساتھ تاجر بھی ہیں، تجارت بھی کرتے ہیں. ایک دوسری صفت ذکر کی گئی نا زید کی، اب اور قریب ہو گئے آپ، اچھا ہاں علماء میں سے اکثر تو تجارت نہیں کر رہے لیکن ہاں وہ تجارت بھی کرتے ہیں، ہم نے دوسری صفت ان کے بیان کی. اسی طرح سے ابھی بھی آپ کو اتنا واضح نہیں ہوا، پھر ہم نے کہا کہ وہ جن کی لمبی سی داڑھی ہے، ایک تیسری صفت ان کی جسمانی صفت ہم نے بیان کی، ایک لمبی سی داڑھی ہے، ٹھیک ہے. ابھی اور قریب ہوئے، پھر ہم نے جب کہہ دیا کہ ارے وہ راجم پیٹ میں رہتے ہیں، تو اب آپ کے ذہن میں بالکل واضح ہو گیا کہ آپ کس زید کی بات کر رہے ہیں. یہ وضاحت کیسے ہوئی؟ آپ نے زید کو یقینی طور پر کیسے جانا؟ ان کی صفات کے ذریعے سے. زید نام ہے لیکن ان کی صفات کے ذریعے سے، ان کا عالم ہونا، ان کا تاجر ہونا، ان کا صاحب اللحیہ یعنی داڑھی والا ہونا، ان کا راجم پیٹ کے علاقے میں رہنا، یہ ساری جب صفات ہم نے بتائی تو آپ نے زید کو اچھی طرح سے پہچان لیا. ٹھیک اسی طرح سے اللہ سبحانہ وتعالی نے ہم انسان اللہ سبحانہ وتعالی کو صحیح طور پر پہچان سکے، اللہ رب العالمین نے اپنے اسماء بھی ذکر کیے اور اپنی صفات بھی ذکر کی ہیں. اور اللہ رب العالمین کے نام تو بے شمار ہیں، اللہ رب العالمین کے نام بے شمار ہیں، اس کا کوئی شمار نہیں، مگر یہ کہ 99 ناموں کی فضیلت بیان کرتے ہوئے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان للہ 99 اسما 100 الا واحدہ من احصاها دخل الجنہ، کہ اللہ سبحانہ وتعالی کے 99 نام ہیں، جو ان ناموں کو یاد کرے گا، ان کا مفہوم سمجھے گا اور ان کے مفہوم کے حساب سے اللہ سبحانہ وتعالی کی تعظیم کرے گا، دخل الجنہ، وہ جنت کے اندر داخل ہو جائے گا. 99 ناموں کا اس حدیث میں تذکرہ ہے کہ 99 نام اللہ سبحانہ وتعالی کے ہیں. اور پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب قیامت کے دن اللہ سبحانہ وتعالی جب فیصلہ کے لیے حاضر ہوگا تو اللہ سبحانہ وتعالی مجھے ایسے ایسے نام سکھائے گا جو پہلی مرتبہ مجھے سکھائے جائیں گے، اور میں اس سے پہلے اللہ کو ان ناموں اور ان صفات کے ذریعے سے میں جانتا بھی نہیں تھا. اس وقت اللہ سبحانہ وتعالی اپنے چند صفات کا ذکر کرے گا، ان صفات کے وسیلے سے، ان صفات کے واسطے سے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ رب العالمین سے حساب و کتاب کی ابتدا کے لیے دعا کریں گے، پھر اللہ سبحانہ وتعالی آپ کی دعا قبول کرے گا اور حساب و کتاب شروع ہو جائے گا. کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اللہ رب العالمین نے اپنے آپ کو پہچاننے کے لیے بہت سارے نام ہمیں بتائے ہیں اور بہت ساری صفات کا تذکرہ کیا ہے. انہی ناموں اور انہی صفات میں سے اللہ سبحانہ وتعالی کی ایک صفت ہے العلی،
اللہ سبحانہ وتعالی کی ایک صفت ہے العلی، العلی الف لام کے ساتھ، الف لام کے بغیر انسانوں کا نام بھی ہو سکتا ہے، جیسے چوتھے خلیفہ راشد، کیا نام ہے ان کا؟ چوتھے خلیفہ راشد ان کا نام کیا ہے؟ علی، علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہ، تو ان کا نام ہے علی، العلی نہیں ہے، کیونکہ العلی اللہ تعالی کی ذات ہے، اور علی بغیر الف لام کے وہ انسانوں میں سے بھی ہو سکتے ہیں. تو ایک صفت ہے العلی، اس کا معنی کیا ہوتا ہے؟ بلند، اور ایسا بلند جس سے برتر اور اس سے بلند کوئی بھی چیز نہیں، وہ سب سے بلند ہے، سب سے اوپر ہے. علی کا معنی یہی ہوتا ہے. اور اللہ رب العالمین نے اس صفت کو، علی کی صفت کو، قرآن کریم میں کئی جگہ بیان کیا. مثال کے طور پر سورہ بقرہ آیت الکرسی آیت نمبر 255، آیت الکرسی ہم سب کو یاد ہے، اس کا آخری ٹکڑا کیا ہے؟ ولا یؤوده حفظهما وهو العلی العظیم، وهو العلی العظیم، اللہ رب العالمین العلی ہے. اسی طرح سے اللہ سبحانہ وتعالی نے سورہ سبا آیت نمبر 23 کے اندر ارشاد فرمایا وهو العلی الکبیر، یہاں بھی اللہ نے اپنی صفت العلی کا تذکرہ کیا. اسی طرح سورہ شورا میں ہے آیت نمبر 51 میں انہ علی حکیم، کہ اللہ سبحانہ وتعالی علی ہے اور حکیم بھی ہے. تو اللہ رب العالمین نے ان آیات کے اندر اپنی ایک صفت کا ذکر کیا ہے، اور وہ صفت ہے العلی. معنی کیا ہوتا ہے اس کا؟ بلند اور برتر. اس سے ہمیں یہ سمجھ میں آتا ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالی کی ذات سب سے اوپر ہے. جس طرح سے ہم یہ جانتے ہیں اذانوں کے ذریعے سے کہ اللہ اکبر، اللہ سب سے بڑا ہے، اس سے بڑا کوئی نہیں ہو سکتا، اسی طرح سے ہم یہ جانتے ہیں العلی کے ذریعے سے کہ اللہ سب سے بلند ہے، اس سے کوئی بلند نہیں ہو سکتا. اور اللہ سبحانہ وتعالی کی جو صفت ہے ایک عظیم صفت ہے، جس کا قرآن کریم میں اور دیگر جگہوں پر بھی تذکرہ آیا ہے. اسی مناسبت سے اللہ سبحانہ وتعالی کی اسی صفت کی معرفت کی مناسبت سے آج ہم ایک اس رسالے کو پڑھنے جا رہے ہیں، جس رسالے کا ٹائٹل ہے اللہ کہاں ہے. اللہ کہاں ہے، کیوں اتنی تفصیل کے ساتھ اس پر بات کرنے کی ضرورت کیوں پڑی؟ کیونکہ شیطان نے کچھ لوگوں کو راہ راست سے ہٹا دیا، کتاب و سنت کی راہ سے ہٹا دیا، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی العلی والی صفت کا قرآن کریم میں بار بار تذکرہ آ جانے کے بعد بھی کچھ لوگ آج یہ بھی کہتے ہیں کہ اللہ ہر جگہ موجود ہے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ذات سب سے بلند نہیں ہے بلکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ذات ہر جگہ موجود. کچھ لوگوں کے ہاں یہ شبہ پیدا ہوا. تو یہ شبہ جو ہے، اس شبہ کی حقیقت کیا ہے، اس شبہ کی خطرناکی کیا ہے، اور یہ شبہ پیدا کیوں ہوا، کیا اس کے قرآن اور حدیث سے دلائل موجود ہیں، اس کے ماننے والے کون لوگ ہیں، اس شبہ کو رفع کیسے کیا جا سکتا ہے، اس کو دفع کیسے کیا جا سکتا ہے، ان ساری چیزوں کو تفصیل سے جاننا ضروری تھا. اس وجہ سے آج یہ ورکشاپ منعقد کیا گیا ہے اور اس کتاب کو پڑھنے کے لیے یہاں پر ہم حاضر ہیں. تو اللہ کہاں ہے اس عنوان سے ہم کتاب پڑھیں گے. آپ لوگوں کے ہاتھوں میں کتاب ہے، میں کتاب پڑھوں گا اور اس انشاءاللہ جو جملے ہیں ان جملوں کی آپ کے سامنے شرح کروں گا. اگر کوئی جملہ آپ کو سمجھ میں نہیں آتا ہے آپ مجھ سے استفسار کر سکتے ہیں، آپ مجھ سے سوال پوچھ سکتے ہیں. اب دیکھیں شروع جب ہم کرتے ہیں، آپ ٹائٹل پیج سے پہلے صفحے میں آئیے، بسم اللہ الرحمن الرحیم کے بعد ہے. اور شروع کرنے سے قبل میں اس رسالے کے بارے میں بتاؤں کہ یہ رسالہ متقدمین میں سے کسی کا لکھا ہوا نہیں ہے، بلکہ متقدمین نے بہت ساری کتابیں لکھی ہیں اس موضوع پر. سب سے مشہور کتاب میرے علم کے مطابق حافظ ذہبی رحمہ اللہ کی کتاب ہے العلو للعلی الغفار، العلو للعلی الغفار. حافظ ذہبی رحمہ اللہ نے اس کتاب کے اندر اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی اسی صفت کے تعلق سے قرآن کریم کی آیات، احادیث، صحابہ کے اقوال، یہ ساری چیزوں کو جمع کیا. اور شیخ البانی رحمہ اللہ نے اس کتاب کی تحقیق کی ہے اور اس کو مختصر العلو کے نام سے چھاپا گیا ہے، جس میں العلی العلو للعلی الغفار میں حافظ ذہبی رحمہ اللہ کی کتابوں میں جو حدیثیں اور جو آثار تھے شیخ البانی رحمہ اللہ نے ان کی سند کا جائزہ لیا، اور جو صحیح روایتیں ہیں ان کو صحیح کہا، جو ضعیف روایتیں ان کو ضعیف کہا. یہ سب سے مشہور کتاب ہے، اور اس طرح سے بہت ساری کتابیں اس پر لکھی گئیں. عقیدے کی ساری کتابوں میں آپ کو یہ بحث ملے گی. تو ان ساری کتابوں کا ایک نچوڑ ہے جو آپ کے سامنے، اور در حقیقت یہ جو رسالہ ہے اس کو تیار کرنے والے مسجد الفرقان جو حیدرآباد میں ملے پلی ہے، وہاں کے ایک سابق امام ہیں، انہوں نے اس رسالے کو تیار کیا تھا، شیخ عادل عمری حفظہ اللہ. پھر مسجد الفرقان والوں نے اس کو
چھاپا تھا اور وہی وہیں سے مجھے حاصل ہوا, اور میں نے کچھ اضافے کے ساتھ, کچھ تھوڑے سے اضافے کے ساتھ اقوال کے اور کچھ تدریب میں اضافے کے ساتھ میں نے اس کو منعقد کیا یا اس کو قائم کیا کہ ہم انشاءاللہ اسی کو پڑھیں گے تاکہ آپ کے لیے آسان ہو جائے اس موضوع کو سمجھنا. کیونکہ اگر میں صرف لیکچر دوں گا تو ہو سکتا ہے کہ بہت ساری باتیں آئیں اور بہت ساری باتیں نکل جائیں, لیکن اگر ہم کتاب کے ذریعے سے پڑھیں گے تو انشاءاللہ اس موضوع کو سمجھنا ہم سب کے لیے آسان ہو جائے گا.